کیسے ہم سب، میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کو شاد اور آباد رکھے۔ تو چلو آج کا ولاگ شروع کرتے ہیں۔ جو کرونا وائرس کی وجہ سے ہر مارکیٹ بند ہو گئی ہے، تو یہ بھی انجوائے کر رہے ہیں، بیٹھا ہوا ادھر، کام نہیں ہے، سب مارکیٹ بند پڑی ہیں، دیکھ لیا کیا ہوا، ہاں یہ بھی تو بند ہے، سب بند پڑا ہے، یہ دیکھیں مارکیٹ سب بند پڑی ہے، ادھر ہر چیز کچھ بھی نہیں ہے، نہ لوگ ہیں نہ مارکیٹ اوپن ہے، سب بند پڑا ہے۔ یہ دیکھ لو، ادھر رات کو دن کو 24 گھنٹے سروس ہوتی ہے، اور اب کوئی بندہ نہیں نظر آ رہا ہے۔ یہ کرونا وائرس نے ایک تو فائدہ یہ کیا کہ سب کو ٹھکانے لگا دیا ہے، کوئی بندہ نہیں ہے، بندے کو جب موت نظر آتی نا پھر بھی بندہ بنتا ہے، ورنہ نہیں۔ کیا دیکھو ہر چیز آف پڑی ہے، یہ دیکھو ادھر یہ دھوبی ہے، دوسرا پلاٹ کلین کرنے کے لیے شاپ ہے، وہ بھی بند پڑی ہے، ہر چیز۔